إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قابل احترام حاضرین جمعہ سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں دین اسلام کا ماننے والا بنایا نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلوات ربی وسلامه علیہ معزز حاضری امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی کتاب سنن ابی داؤد میں انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث نقل کی ہے کہتے ہیں كنت اخدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم كلما نزل فكنت اسمعه يكثر ان يقول اللهم انی اعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدین وغلبة الرجال انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نبی کریم علیہ السلام کا خادم تھا میں اللہ کے نبی کی خدمت کیا کرتا تھا اور اللہ کے نبی کی خدمت ہمیشہ میں کرتا سفر میں ہوتے جہاں بھی اترتے جہاں بھی جاتے میں نبی کریم علیہ السلام کی خدمت میں لگا رہا تھا تو میں نے نبی کریم علیہ السلام کو یہ دعا بڑی کثرت سے پڑھتے ہوئے سنا اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وضلع الدین وغلبۃ الرجال معزز حاضری جیسا کہ ہم سب کو پتا ہے کہ انسانی زندگی میں آزمائشوں کا آنا
مختلف قسم کی ابتلاءات کا انسان کی زندگی سے بڑا گہرا تعلق ہے۔ مومن ہو کہ کافر، آزمائشیں ہر زندگی کا حصہ ہیں، خصوصاً مومنوں کے ساتھ آزمائشیں کچھ زیادہ ہی ہوا کرتی ہیں۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، کہ ہم تمہیں آزمائیں گے ضرور، کبھی خوف کے ذریعے آزمائش ہوگی، کبھی بھوک کے ذریعے، کبھی پھلوں کی، کبھی صحتوں کا نقصان، کبھی جان و مال کا کم ہو جانا، یہ تمام چیزیں ہم یقیناً تمہیں آزمائش کے طور پر ان سے تم کو دوچار کریں گے۔ بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی، جو اپنی ایمان میں، اپنے یقین میں جتنا زیادہ پختہ ہوگا، آزمائشیں اتنی ہی زیادہ اس پر آتی ہیں، اور ان آزمائشوں میں اگر کوئی پناہ گاہ ہے، اگر کوئی ذریعہ ہے کہ بندہ جس کے ذریعے آزمائشوں سے اپنے آپ کو نجات دلا سکے، اپنے آپ کو آزمائشوں میں صبر پہ جما سکے، صبر سے رہ سکے، ثابت قدم وہ رہ سکے، اگر کوئی اس کا سب سے بہترین وسیلہ اور ذریعہ ہے، تو اللہ تعالیٰ کی پناہ، اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگنا، اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر اپنی مصیبتوں سے، اپنے گناہوں سے، اپنی نافرمانیوں سے، اس کی نحوستوں سے اللہ کی پناہ طلب کرنا، اللہ سے تعلق جوڑنا، اللہ سے قریب ہونے کی کوشش کرنا، اپنی زبان پر اللہ کا ذکر رکھنا، یہی وہ چیزیں یاد رکھیں جو انسان کو آزمائشوں میں ثابت قدم رکھ سکتی ہیں، اور آزمائشوں کو اس کے لیے اجر و ثواب کا، آزمائشوں کو اس کے لیے درجات کی بلندی کا، آزمائشوں کو اس کے لیے جنت کے دخول کا ایک بہترین ذریعہ بن سکتی ہیں۔ معزز صادقین، آزمائشیں ایک مسلمان کی زندگی میں اس لیے بھی زیادہ ہوتی ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی عکاسی اس انداز سے کی کہ الدنیا سجن المؤمن وجنت الکافر، کہ دنیا مومن کے لیے قید خانے کے برابر ہے تو کافر کے لیے یہ جنت ہے۔ تو قید خانے میں انسان بہت زیادہ نعمتوں کی تمنائیں نہ رکھے، بہت زیادہ آرزوئیں نہ پالے، بلکہ وہ بس اس دنیا کو ایک رہ گزر سمجھے، ایک راستہ سمجھے جہاں سے اسے گزر کر کے اپنے منزل مقصود تک پہنچنا ہے، وہی انسان حقیقت میں کامیاب ہوگا۔ اسی کو آزمائشیں پریشان نہیں کرتی، لیکن جو آدمی اسی دنیا کو اپنا مقر، اپنے قرار کی جگہ اور اپنا گھر سمجھ بیٹھے، اس کو چھوٹی سی بھی آزمائش بڑا پریشان کر کے رکھ دیتی ہے۔ تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے خادم انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ، جنہوں نے تقریباً 10 سال نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت کی، ہر سفر میں، حضر میں، گھر پر، جنگوں میں، ہر وقت اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رہا کرتے، آپ کی خدمت میں آپ کے ساتھ ہمیشہ سائے کی طرح ہوا کرتے تھے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ دعا کثرت سے پڑھتے ہوئے سنا ہے، کثرت سے میں نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ دعا پڑھتے ہوئے سنا، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن۔ معزز حاضرین، سب سے پہلے اس دعا کا معنی سمجھ لیں۔ اللہ کے نبی کہا کرتے تھے کہ اے اللہ، میں تیری پناہ مانگتا ہوں، میں تیری پناہ چاہتا ہوں، من الہم والحزن، مستقبل کے فکر سے، آنے والے دنوں کی فکر سے، آنے والے دنوں کے خوف سے، اس کی سوچ سے، اس کی پریشانیوں سے، اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں۔ والحزن، اور اے اللہ تعالیٰ، پچھلے دنوں میں جو ہو چکا، پچھلی زندگی میں جو ہو چکا، ان تمام کی تکلیف دہ چیزوں سے اللہ تعالیٰ میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ والعز، اور اے اللہ میں تیری
پناہ مانگتا ہوں عاجزی سے کہ میں کوئی کام کرنا چاہوں کر نہ پاؤں، طاقت نہ مجھے مل سکے، میں کوئی خیر کا کام نہ کر پاؤں، اے اللہ میں تیری اس سے پناہ طلب کرتا ہوں، والکسل، اور اس سے کہ میرے اندر سستی پیدا ہو جائے، میں خیر کے کام کی طرف اٹھوں ہی نہیں، واجبات کی ادائیگی میں سستی میرے بدن میں ہو، میری زندگی میں سستی پیدا ہو جائے، اے اللہ میں اس سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں، والبخل والجبن، اور اے اللہ تعالیٰ میں بخیلی سے پناہ مانگتا ہوں کہ جہاں پر خرچ کرنے کی ضرورت ہو وہاں پر میں اپنا ہاتھ روک کے بیٹھوں، اے اللہ میں اس سے پناہ طلب کرتا ہوں، والجبن، اور جہاں پر دلیری کی ضرورت ہے، اپنی زبان کے استعمال کی ضرورت ہے، جہاں پر اپنی قوت کے استعمال کی ضرورت ہے وہاں پر میں اپنے آپ کو روکے رکھوں، اے اللہ میں اس سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ وضلع الدین، اور اللہ کے نبی کہا کرتے تھے کہ قرض مجھ پر اتنا بڑھ جائے کہ مجھے قرض کے نیچے دب جاؤں، قرض کا بوجھ مجھے دبا دے، قرض خواہ آ کر کے مجھے تنگ کرنے لگے، میری زندگی قرض تلے ہو جائے، اللہ میں اس سے پناہ طلب کرتا ہوں۔ وَغَلَبَتِ الرِّجَالُ، اور ایسا ہو کہ لوگ مجھ پہ غالب آ جائیں، میری طاقت پہ غالب آ جائیں، میری صلاحیت پہ غالب آ جائیں، میری خیر پہ غالب آ جائیں، میرے جان و مال پہ غالب آ جائیں، اے اللہ میں تیری اس سے پناہ طلب کرتا ہوں۔ یہ بہترین دعا نبی کریم علیہ السلام بکثرت مانگا کرتے تھے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اللہ کے نبی کے خادم ہیں، جو اللہ کے نبی کے ساتھ 10 سال جنہوں نے گزارے، انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کو یہ دعا میں نے کثرت سے مانگتے ہوئے سنی ہے، میں نے اس دعا کو پڑھتے ہوئے سنا ہے۔ تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام کی سنتوں کی پیروی ہمارا شیوا ہے، نبی کریم علیہ السلام کے کیے ہوئے اعمال کو اپنی زندگی میں لانا یہ ہمارا محبوب مشغلہ ہے۔ تو معزز حاضرین، ہمیں چاہیے کہ ہم اس دعا کو کثرت سے پڑھیں۔ یہ ایسی دعا نہیں ہے کہ صبح میں پڑھ لیں، شام میں پڑھ لیں، دوپہر میں پڑھ لیں، رات میں پڑھ لیں، بلکہ یہ وہ دعا ہے کہ بندہ اپنی زبان کو اس سے تر رکھے، مسلسل پڑھتا رہے، جب کبھی اس کی زبان خالی ہو، جب کبھی اسے موقع ملے، جب کبھی اسے فکر لاحق ہو، جب کوئی سوچ اسے لگے تو فوری طور پر یہ دعا پڑھ لے، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن۔ معزز حاضرین، اس دعا کی میں تھوڑی سی آپ کے سامنے شرح کروں گا۔ سب سے پہلی بات تو اس میں یہ ہے کہ اللہ پر بندے کو یقین ہونا چاہیے کہ وہی اللہ ہے، کہ اگر وہ پناہ دے تو کوئی دنیا میں نہیں ہے جو اس کو نقصان پہنچا سکے، اگر اللہ تعالیٰ کسی کو بچا لے تو اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اگر اللہ تعالیٰ کسی کو نقصان پہنچانا چاہے تو اسے کوئی بچا نہیں سکتا۔ یہ یقین، یہ ایمان ایک مسلمان کے دل میں ہونا چاہیے، یہ اس کی عملی زندگی ہو یا اس کے تمام صبح و شام کے اعمال ہو، حرکات ہو، سکنات ہو، ان تمام میں یہ یقین اس کے دل میں پیوست ہونا چاہیے، اسے اللہ پر پوری طور پر یقین و توکل ہونا چاہیے کہ جو بھی تقدیر میں اس نے لکھا ہے وہ اس کی خیر کا ہے، اس کی بھلائی کا ہے، اور جو بھی اللہ نے تقدیر بنائی ہے اس میں اپنے آپ کو راضی کرنے کی کوشش کرے، اس میں اپنے آپ کو اس انداز سے راضی برضا رکھے کہ شکایت کا کوئی حرف زبان پہ نہ آئے۔ یہ یقین، یہ ایمان جس آدمی کے دل میں ہوگا، یقینی طور پر یہ دعائیں اس کی زندگی پر بڑا گہرا اثر کرتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ویسے دلوں کی سنتا بھی ضرور ہے۔ معزز حاضرین، جب دل دعاؤں کے ساتھ ہو، زبان کے ساتھ ہو، زبان سے کہے جانے والے کلمات کے ساتھ ہو، دل کا ایمان، دل کا یقین اس کے ساتھ ہو، تو یاد رکھیں چھوٹی سی نکلی ہوئی بات بھی اللہ تعالیٰ کو بڑی پسند آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ بندے کی مانگی ہوئی چیزوں کو ضرور دیتا ہے۔ معزز حاضرین، بلکہ اللہ تعالیٰ کچھ بندوں کو اتنا پسند کرتے ہیں، ان من عباد اللہ من لو اقسم علی اللہ لا بر، کہ کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں اللہ کے اتنے قریب، اللہ کے اتنے محبوب ہوتے ہیں کہ اگر وہ کسی بات پر قسم کھانے کے معاملہ یہی ہونا چاہیے تو اللہ تعالیٰ اس کی قسم کی لاج رکھنے کے لیے معاملے کو ویسے ہی کرتے جیسے اس بندے نے اپنی زبان سے کہا ہے۔ تو کیسے کوئی بندہ سچے دل سے اللہ سے مانگے اور اللہ تعالیٰ اسے نہ دے؟
تو معزز حاضرین سب سے پہلے اللہم انی اعوذ بکا, اس میں آپ کو سبق ہے, ہمیں سبق ملتا ہے کہ ہمیں یقین ہونا چاہیے کہ پناہ دینے والی ذات اللہ کی ذات ہے. اگر وہ پناہ دے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا, اور اگر اس نے نقصان حق میں لکھ دیا ہو آپ ہزار جتن کرنے نقصان یقیناً پہنچ کے رہے گا. لیکن ہمیں حکم کس بات کا ملا ہے؟ ہمیں حکم اس بات کا ملا ہے, ہمیں سنت یہ بتائی گئی ہے, ہمیں تعلیم یہ دی گئی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے مانگیں, دعائیں اللہ تعالیٰ سے کرتے رہیں, اللہ تعالیٰ سے کے دربار میں ہم گڑگڑاتے رہیں. اس کا کام ہے دعاؤں کو قبول کرنا, وہ دعائیں قبول کرتا ہے, دعاؤں کے قبول کرنے کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے. اللہم انی اعوذ بک من الہم. معزز حاضرین یہاں پر ہم کہتے ہیں فکر کو, کہ بندے کو ایک فکر لاحق ہو جائے. جیسے بندے کو کل کی فکر لگتی ہے, بیماری کی فکر لگتی ہے, کمائی کی فکر لگتی ہے, بیوی بچوں کی فکر لگتی ہے, اپنی سواری کی فکر لگتی ہے, اپنی پڑھائی کی فکر لگتی ہے, اپنے کسی بھی کام کی فکر لگ جاتی ہے. الہم کہتے ہیں کہ انسان کسی اگلی زندگی سے متعلق اپنی فکر کو بنا لے, اس کے ذہن و دماغ میں کوئی چیز چھا جائے, صبح شام وہی سوچتا رہے عام طور پر. تو معزز حاضرین یہ ہم اسے کہا جاتا ہے عربی زبان میں. اور اگر یہ فکر آخرت کی ہے, اللہ کے سامنے سوال و جواب کی ہے, آخرت کی کامیابی کی ہے, جنت و جہنم کی ہے, اللہ تعالیٰ کے ہاں ٹہر کر کے اپنے کیے کے جواب دینے کی ہے, الحمدللہ بڑی اچھی فکر ہے, بڑی بہترین فکر ہے. یہ فکر انسان کے ذہن و دماغ پر جتنا چھا جائے اللہ تعالیٰ اس کی دنیا کو اتنا سنوارتے ہیں, اللہ تعالیٰ اس کی دنیا کے مشاکل و مصائب کو ختم کر دیتے ہیں, اس کے آنے والی مصیبتوں کو ٹال دیتے ہیں, جن مصیبتوں میں وہ مصیبتوں سے اسے نجات دلا دیتے ہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, من جعل الہموم ہما واحدا ہم المعاد کفاہ اللہ ہم دنیا, کہ جو کوئی آدمی اپنی تمام فکروں کا محور, اپنی تمام فکروں کا مقصد اگر یہ لگا دے کہ اس کو آخرت کی فکر لگی ہے, اٹھتا ہے تو آخرت کی سوچتا ہے, بیٹھتا ہے تو آخرت کی سوچتا ہے, کچھ بولتا ہے تو آخرت کی سوچتا ہے, کچھ کرتا ہے تو آخرت کی سوچتا ہے, کچھ کرنے کہنے سے پہلے اسے اللہ کے ہاں جواب دینے کی فکر ہوتی ہے, یہ فکر جس پر غالب ہو جائے, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کفاہ اللہ ہم دنیا, اس کی دنیا کی تمام فکریں اللہ تعالیٰ اپنے ذمے لے لیتے ہیں, اس کی کمائی اللہ تعالیٰ کے حوالے ہو جاتی ہے, اس کے گھریلو ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ سنبھال لیتے ہیں, اس کے پورے مسائل اللہ تعالیٰ اپنے ذمے لے لیتے ہیں. کفاہ اللہ ہم دنیا, دنیا بھر کی فکریں جتنی اس کی ہو سکتی ہیں, جو اس کے واجبات ہوں, جو اس کے مستحبات ہوں, وہ تمام کے تمام اللہ تعالیٰ اپنی حسن تدبیر سے ایسے ترتیب کر دیتے ہیں کہ اسے فکر نہیں ہوتی, اسے سوچ نہیں ہوتی. ہاں وہ کماتا ضرور ہے, محنت کرتا ضرور ہے, بیوی بچوں کو کھلاتا ضرور ہے, کمائی کے لیے پسینہ ٹپکاتا ضرور ہے, لیکن فکر اسے لائق نہیں ہوتی, وہ کبھی سوچ میں نہیں پڑتا ہے, سکون و اطمینان کی زندگی عطا کرتا ہے. کب؟ جب انسان کی فکر ہمیشہ, انسان کی مکمل فکر, اس کے فکر پر غالب آخرت کی فکر ہو, اللہ کے ہاں جا کر کے ٹہرنے کی فکر ہو, سوال و جواب کی فکر ہو, تو یہ چیز اگر اس کے ذہن و دماغ پر چھا جائے تو یہ بڑی اچھی چیز ہے. لیکن اس کے مقابلے انسان کو فکر اگر لگ جائے اپنے مستقبل کی, کمائی کی, دنیاوی مسائل کی, دنیاوی مشاکل کی, بیوی بچوں کی, اور بعض اوقات یہ فکر اتنی زیادہ تیز ہو جاتی ہے, اتنی زیادہ سخت ہو جاتی ہے کہ اسے اپنا ہوش نہیں رہ جاتا, حلال و حرام کی تمیز نہیں رہ جاتی, صحیح غلط میں فرق نہیں کر پاتا, جائز و ناجائز کی اسے کوئی پرواہ نہیں ہوتی, وہ ہر وہ کام کر لیتا ہے جو جس کی فکر میں لگا ہے, اس کے حصول کے لیے, اس کے پانے کے لیے, حلال و حرام میں اسے تمیز باقی نہیں رہ جاتی. ایسی فکریں جو انسان کو کھا جاتی ہیں, اس کے بدن کو, اس کی سوچ کو, اس کے دین کو, اس کی عبادتوں کو, ایسی فکر سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پناہ مانگا کرتے تھے, اللہم انی اعوذ بک من الہم, اے اللہ تعالیٰ میں ایسی فکروں سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں. تو معزز حاضرین پناہ جس سے مانگی جاتی ہے بندہ اس سے دور بھاگتا ہے, ایسے نہیں ہے کہ بندہ فکر پالنے لگے اور اللہ سے پناہ بھی مانگنے لگے, ایسے نہیں ہوتا ہے. اپنے دماغ سے فکروں کو نکالیں,
ہاں جو واجبات کی ادائیگی میں جو آپ کو سوچنا سوچیں ضرور کریں ضرور، لیکن آپ کے فکر پر آپ کی سوچ پر اگر کوئی چیز غالب ہو تو آخرت ہو، اللہ کے ہاں حساب و کتاب ہو، اللہ کے ہاں ٹھہر کر کے جواب دینے کا مسئلہ ہو، جنت و جہنم ہو، آخرت میں اللہ کی رضا مندی کا حصول ہو، یہی چیزیں جو فکر میں اگر غالب ہو جاتی ہیں تو انسان کو کامیاب کرتی ہیں۔ اللہم انی اعوذ بک من الہم، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہوا کرتی تھی کہ اے اللہ تعالیٰ میں ہم سے، ہر وہ فکر سے جو انسان کو پریشان کر دے اس سے اللہ تعالیٰ میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں۔ والحزن یا والحزن، مجھے ساتھی کبھی کیا ہوتا ہے، انسان اس کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو جائے، کوئی حادثہ ہو جائے، کوئی نقصان ہو جائے، اسی کی فکر میں لگا رہتا ہے۔ کسی کی بیوی کا انتقال ہو جائے تو سالوں گزر جائے وہ نہ وہ دوسری شادی کرے اسی حالت میں رہے، غم و افسوس میں رہے۔ کسی کی تجارت کا نقصان ہو جائے تو ہمیشہ اسی کا تذکرہ کرتا رہے، کوئی اسے دھوکہ دے دے تو ہمیشہ اس کی برائی کرتا رہے۔ یعنی جو اس کی زندگی میں گزر چکا ہے، جو نقصان وہ اٹھا چکا ہے، جو تکلیف وہ سہ چکا ہے، اس کی فکر میں، اس کی سوچ میں انسان اپنا وقت گزارے اس انداز سے کہ اس کے واجبات میں، اس کی ادائیگی میں، اس کی زندگی کی ذمہ داریوں میں خلل پیدا ہونے لگے، اس سے بندے کو اللہ کی پناہ طلب کرنا چاہیے، اس سے بندے کو اللہ کی پناہ طلب کرنا چاہیے۔ ورنہ یہ چیزیں ایسی ہیں جو انسان کے واجبات میں، فرائض میں، فرائض کی ادائیگی میں بڑی مخل ثابت ہوتی ہیں، خلل انداز ہو جاتی ہیں۔ معزز حاضرین، کتنے ایسے ہم میں سے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت کرے، انہیں ہدایت دے، کسی غم کی وجہ سے کئی واجبات چھوڑ دیتے ہیں، بلکہ کسی کے، کئی ایسے ہمیں ملیں گے کسی کی عید کے دن کسی کا انتقال ہو جائے، بڑے افسوس کے ساتھ ہر عید کو اس کا غم منانا، نئے کپڑے نہ پہننا، یہ ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو کبھی زیب نہیں دیتی۔ یا اسی طریقے سے کچھ حادثات ہمارے ہندوستان میں یا ہماری زندگیوں میں یا ہمارے شہروں، ہمارے ملکوں میں واقع ہو جائیں، بندہ اسی کی فکر میں، اسی کی سوچ میں اپنی اگلی زندگی کی فکر کرنے کے بجائے اسی کو سوچتا رہ جائے، اسی پہ افسوس کرتا رہ جائے، یہ اسلام نہیں سکھاتا۔ اسلام آگے بڑھاتا ہے، اسلام آگے بڑھنے کی تاکید کرتا ہے، پچھلا بھول کر کے اگلی زندگی میں، اگلے مرحلے میں اس کو کیا تیاری کرنی چاہیے، اس تیاری کی اسلام دعوت دیتا ہے۔ تو بندہ الہم والحزن کے انسان اگلی فکر میں لگ کر کے یا پچھلی کسی سوچ میں لگ کر کے اپنی زندگی کو ضائع کرنے لگے، واجبات کی ادائیگی میں کمی کرنے لگے، یا کم از کم ویسے فکر کو پال کے رکھے، اس سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پناہ مانگا کرتے تھے۔ اور اسی طریقے سے اس حدیث میں اللہ کے نبی نے جو پناہیں مانگی ہیں، والعجز والکسل، یعنی کوئی بندہ چاہتا ہے کہ کوئی نیکی کا کام کرے، کوئی نیکی کا کام کرے، کرنے کی طاقت نہیں ہے، صدقہ کرنا چاہتا ہے جیب میں پیسہ نہیں ہے، نماز پڑھنا چاہتا ہے پڑھنے کی طاقت نہیں ہے، روزہ رکھنا چاہتا ہے وہ میسر نہیں ہو رہا ہے، یا کسی کو کچھ دینا چاہتا ہے راستہ نہیں مل رہا ہے، پہنچ نہیں پا رہا ہے، ملاقات نہیں ہو پا رہی ہے، یعنی ایسی چیزیں کہ جس کے کرنے کی آپ کے پاس طاقت نہ ہو لیکن فکر آپ کے پاس ہو کہ آپ نیکی کا کام کریں لیکن کر نہ پائیں، اس سے اللہ کے نبی پناہ مانگا کرتے تھے، اس سے اللہ کے نبی پناہ مانگا کرتے تھے۔ تو معزز حاضرین، عاجزی کہ انسان کے ہاتھ پیر کام نہ کریں، یا اس کی فکر کام نہ کرے، یا خیر وہ اپنی زبان سے کہنا چاہے کہہ نہ سکے، یا کسی کو برائی سے روکنا چاہے روک نہ سکے، یا کسی کو بھلائی کا حکم دینا چاہے بھلائی کا حکم دینے کی طاقت نہ رکھ سکے، اس سے اللہ کے نبی پناہ مانگا کرتے تھے، اللہ کے نبی پناہ مانگا کرتے تھے کہ بندہ عاجز ہو جائے، لاچار ہو جائے، بے بس ہو جائے، اس سے بندہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرے۔ اور والکسل کہتے ہیں اس کو کہ بندہ کرنا چاہنا تو دور کی بات، سستی اس کے بدن میں ایسی پیدا ہو چکی ہے کہ وہ آگے بڑھنا ہی نہیں چاہتا، آگے وہ بڑھنا ہی نہیں چاہتا، وہ بس ایسے ہی لگا ہے، ایسے ہی بیٹھا ہوا ہے، یعنی قدرت ہے اس کی، طاقت ہے اس کی وہ روزہ رکھ سکتا ہے، طاقت ہے اس کی فلاں کی وہ مدد کر سکتا ہے، طاقت ہے اس کی وہ اس کو غلط کام سے روک سکتا ہے، طاقت ہے اس کی وہ اس کو بھلائی کا حکم دے سکتا ہے، لیکن کرتا نہیں ہے، سستی ہے اس کے اندر، کسی بھی وجہ سے کیوں نہ ہو، یا تو بدن کی وجہ سے، یا تو فکر کی وجہ سے، یا اس کی غلط سوچ کی وجہ سے، ایسی سستیوں سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پناہ مانگا کرتے تھے۔ الکسل کہ انسان بجائے اس کے کہ کچھ سوچے، سوچنے کی طاقت رکھنے کے باوجود سستی کی وجہ سے وہ آگے نہ بڑھ پائے، ایسی سستیوں سے اللہ کے نبی پناہ مانگا کرتے تھے۔
منافقوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ نماز پڑھیں تو پوری سستی سے وہ نماز پڑھیں، وَهُمْ كُسَالَى وَهُمْ كُسَالَى، نماز تو پڑھ رہے ہیں لیکن پوری سستی کے ساتھ۔ نماز صرف جھکنے اٹھنے بیٹھنے کا نام نہیں ہے، نماز اللہ سے مناجات ہے، نماز اللہ سے دعا کرنے کا نام ہے، نماز اللہ سے مانگنے کا نام ہے، نماز اللہ کے سامنے اپنی حاجتوں کو رکھنے کا نام ہے، نماز اپنے آپ کو اللہ کے قریب محسوس کرنے کا نام ہے، نماز سجدے کی حالت میں انسان کو اللہ سے قریب کر دیتی ہے۔ ان سب کا اسے احساس نہ ہو، سستی سے نماز پڑھے، اٹھے بیٹھے، یہ منافقوں کی صفت ہے۔ تو معزز حاضرین، سستیوں سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پناہ مانگا کرتے تھے۔ معزز حاضرین، ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ العجز والکسل، عاجزی اور سستی، یہ ہر بیماری کی جڑ ہے، تمام بیماریاں اسی سے پیدا ہوتی ہیں، تمام برائیاں اسی سے پیدا ہوتی ہیں۔ اس کے بعد اللہ کے نبی جس سے پناہ مانگا کرتے تھے، البخل، بخیلی سے، کہ آپ کے پاس طاقت ہے، حیثیت ہے خرچ کرنے کی، آپ کے پاس طاقت ہے خرچ کرنے کی، لیکن آپ خرچ نہ کریں، بخیلی کر لیں، ایسی کوئی چیز جس کے دینے سے آپ میں کوئی کمی نہیں ہوگی، آپ کے پیسے میں، آپ کی طاقت میں، آپ کے گھر پہ کوئی کمی واقع نہیں ہوگی، اس کو آپ رو کے رکھیں، یہ بڑی بری بات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس سے منع کرتے ہوئے سورہ ماعون نازل کر دی کہ وہ چیزیں کہ جس کے خرچ کرنے پر آپ کا کوئی نقصان نہ ہو، اسے روکنا مومنوں کا کام نہیں ہے، مسلمانوں کا کام نہیں ہے، مسلمانوں کی صفت نہیں ہے کہ جس کے خرچ کرنے سے آپ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا آپ اس کو روکتے بیٹھ جائیں، اس سے منع کیا گیا۔ یا بخیلی، کہ بندہ اپنے آپ پر جہاں خرچ کرنا ہے وہاں پہ خرچ نہ کرے، اپنی بیوی بچوں میں جہاں خرچ کرنا ہے وہاں پہ خرچ نہ کرے، یہ بخیلی ہے۔ بخیلی سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پناہ مانگا کرتے تھے، اور مومن کبھی بخیل نہیں ہوتا ہے، مومن کبھی بخیل نہیں ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی اللہ کے راستے میں بے درے خرچ کرتے، بلال سے کہتے، انفق یا بلال ولا تخش من العرش اخلالا، اے بلال اللہ کے راستے میں خرچ کرو، خرچ کرتے جاؤ، خرچ کرتے جاؤ، کبھی اللہ سے ایسی امید نہ رکھو کہ وہ عطا میں کم کر دے گا، رزق میں کمی کر دے گا، مال میں کمی ہو جائے گی، ایسے کبھی ڈرو مت، ایسے کبھی اب خیال مت پیدا کرنا۔ تو معزز حاضرین، یہ صدقہ و خیرات، یہ خرچ انسان کے مال کو بڑھاتے ہیں، انسان کے مال میں برکتیں پیدا کرتے ہیں، انسان کے مال کو پاک کرتے ہیں، گندگیوں سے دور کرتے ہیں۔ اور بخیل اپنے مال کو گندا کرتا ہے، اپنے نفس کو گندا کرتا ہے، اپنے آپ کو گندا کرتا ہے۔ تو بخیل، بخیلی سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پناہ مانگا کرتے تھے۔ والجبن، اور بزدلی، جہاں پر آپ کو بڑھ کر کے بات کہنی ہے کہ یہ حق ہے، کسی کے حق میں گواہی دینی ہو، یا کسی کو گناہ سے روکنا ہو، یا کوئی بھلائی نہیں کر رہا ہو تو اسے بھلائی کی تلقین کرنی ہو، نیکی کی طرف دعوت دینی ہو، وہاں بھی آپ بزدل ہو جائیں، وہاں بھی آپ پیچھے ہٹ جائیں، وہاں پہ آپ پیچھے ہٹ جائیں، یہ کسی مسلمان کو زیب نہیں دیتا۔ مسلمان اس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، کنتم خیر امت اخریت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، کہ تم سب سے بہترین امت ہو پوری دنیا میں، تمہاری ذمہ داری کیا ہے؟ تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، بھلائیوں کا حکم دینا تمہاری ذمہ داری ہے، تم پر واجب ہے، برائیوں سے روکنا تم پر واجب ہے۔ اور یہ کیسی بزدلی، ایک ایسی بزدلی کہ بندہ بھلائی سے نہ، بھلائی کا حکم نہ دے پائے، برائی سے نہ روک پائے۔ اس سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پناہ مانگا کرتے تھے، اللہ کے نبی پناہ طلب کیا کرتے تھے۔ تو معزز حاضرین، بزدلی یہ بھی ہے کہ آپ جہاں پر کہنے کی ضرورت ہو، جہاں پر بتانے کی ضرورت ہو، آپ وہاں پہ خاموش رہ جائیں، یہ زیب نہیں دیتا۔ اور ایک اور بزدلی وہ ہے کہ جہاں پر آپ کو اپنی جان لگانی ہو، اللہ کے راستے میں جہاد کرنا ہو، اپنی جان اللہ کے راستے میں اپنی گردن کٹانی ہو، اپنا مال خرچ کرنا ہو، یا اپنے مال و متاع کو اللہ کے راستے میں لگانا ہو، وہاں پر بندہ بزدل ہو کر کے بیٹھ جائے، گھر پہ دبک کے رہ جائے، یہ کبھی زیب نہیں دیتا۔ کبھی مومن بزدل نہیں ہوتا ہے، جس کے دل میں ایمان ہو کبھی بزدل نہیں ہوتا ہے۔ تو یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا تھی کہ اے اللہ تعالیٰ، مجھے بزدلی سے بچائے رکھنا، مجھے بزدلی سے بچائے رکھنا۔ اور اسی طریقے سے ضلع الدین، ضلع الدین، کہ انسان قرض لے، ویسے اللہ کے نبی نے قرض سے منع کیا ہے کہ انسان قرض نہ لے، وقت ضرورت شریعت میں اس کی اجازت ہے۔ اور اگر کوئی بندہ
دینے کی غرض سے قرض لیتا ہے، اللہ تعالیٰ دینے کا راستہ آسان کرتے ہیں، اس کے مال میں برکت دیتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمیشہ قرض سے پناہ مانگا کرتے تھے، قرض سے پناہ مانگا کرتے تھے، اور قرض اتنا ہو جائے کہ بندے پہ غالب ہو جائے، قرض اتنا ہو جائے کہ پوری زندگی قرض کے تلے دب کے رہ جائے، ایسے قرض سے اللہ کے نبی خاص طور پر پناہ مانگا کرتے۔ عام طور پر ہر قرض سے آپ کی پناہ تو ضرور مانگا کرتے، اللہ سے پناہ ضرور مانگا کرتے تھے، لیکن قرض ایسا ہو کہ انسان کی زندگی میں چھا جائے، اس کی پوری زندگی کو دبا کے رکھ دے، ایسے قرض سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام خصوصی طور پر پناہ مانگا کرتے، کیونکہ قرض دار انسان بڑی شرمندگی کی زندگی گزارتا ہے، زبان پہ جھوٹ ہے، جھوٹے وعدے ہیں، منہ چھپا کے گھومتا ہے، دھوکے دیتا ہے، غلط قسم کی باتیں کہتا ہے۔ ان تمام سے بچنے کا ذریعہ یہی ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ سے قرض سے اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگے کہ اللہ تعالیٰ اسے قرض سے محفوظ رکھے۔ وغلبت الرجال، کوئی ایسا معاملہ آ جائے کہ لوگ بندے پر اتنے غالب ہو جائیں کہ وہ اپنی بات نہ کہہ پائے، اس سے بھی اللہ کے نبی پناہ مانگا کرتے تھے۔ معزز حاضرین، یہ دعا بڑی جامع دعا ہے، بڑی بہترین دعا ہے، ایک مسلمان کو چاہیے کہ اس دعا کو اپنی زندگی میں کثرت سے رکھے۔ اللہم انی اعوذ بکا من الہم والحزن والعز والکسل والبخل والجبن وضلع الدین وغلبۃ الرجال۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفر إنه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد۔ معزز حاضرین، غلبۃ الرجال جسے اللہ کے نبی پناہ مانگا کرتے تھے، یہ ہے کہ کوئی آ کر کے آپ پر زبردستی کر کے اللہ محفوظ رکھے کسی کو قتل کر دیں، یا اس پر ایسے غالب ہو جائیں کہ اس کو صحیح بات کہنے نہ دیں، یا نفسیاتی طور پر ایسے اس پر دباؤ بنائیں، سائیکولوجیکل ایسے اس پر دباؤ بنائیں کہ وہ اپنی بات نہ کہہ پائے، یا آ کر کے اس کا مال چھین لیں، اس کے بیوی بچوں سے نعوذ باللہ اللہ محفوظ رکھے بدسلوکی کر لیں، کسی بھی قسم کے غلبۃ الرجال سے، کسی بھی قسم کے ایسے مسئلے سے کہ جس میں لوگ انسان کی سوچ پر، اس کی فکر پر، اس کی طاقت پر، اس کی صلاحیت پر ایسے غالب ہو جائیں کہ طاقت رکھتے ہوئے بھی وہ کام نہ کر پائے، لوگ اس پہ ایسے غالب ہو جائیں کہ چاہ کر کے بھی وہ کام نہ کر پائے، اس سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پناہ مانگا کرتے تھے کہ قرض خواہ آ کر کے بیٹھ جائیں سر پہ چڑھ کے، ظالم آ کر کے بیٹھ جائیں سر پہ چڑھ کے، پڑوسی آ کر کے بیٹھ جائیں سر پہ چڑھ کے، یا کسی بھی قسم کا کوئی بھی انسان ہو کسی کو آ کر کے اپنے قبضے میں لے لے، اس سے اللہ کے نبی پناہ مانگا کرتے تھے۔ تو معزز حاضرین، ان تمام چیزوں سے پناہ مانگنے کی بڑی سخت ضرورت ہے، چاہے وہ ہمارے اپنے یہ جو دور میں جو پینڈمک کا دور گزر رہا ہو، یا پھر ہندوستان کے جو بدلتے ہوئے حالات ہیں، جس طریقے سے ظالم حکومتیں غلط قسم کے فیصلے غلط انداز سے عام طور پر دے کے جا رہے ہیں، یا ان کے ذہنوں میں جو غلط سوچ ہے، ظالمانہ سوچ ہے، ان تمام سے انسان کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ اس دعا کو کثرت سے پڑھ لے، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وضلع الدین وغلبۃ الرجال۔ یہ ایسی جامع دعا ہے کہ اس کی پوری زندگی کو شامل ہے، اس کی پوری زندگی کو شامل ہے۔ اس دعا کو بندہ کثرت سے پڑھے، اللہ تعالیٰ یقیناً اس کی حفاظت کرنے پر قادر ہے، اللہ تعالیٰ اس کی ضرور حفاظت کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ان سکھائی ہوئی جامع کامل دعاؤں کی حفاظت کرنے کی، اس کی پابندی کرنے کی، اس کو کثرت سے پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے جان و مال کی اور اس سے پہلے ہمارے اپنے دین کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہر طریقے سے ہمیں محفوظ رکھے، اللہ ہر فتنے اور آزمائش سے ہمیں محفوظ رکھے، اللہ ہمیں جب تک زندہ رکھے تمام فتنوں سے محفوظ رکھتے ہوئے ایمان کی اسلام کی حالت میں زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔